Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification. Mawla ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khayril khalqi kullihim huwa al-habibul ladhi turja shafa'atuhu li kulli hawlin min al-arwad muqtadimi. سمت رضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي القرن. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحان الله. الله جل جلاله وعما نواه وأعظم شره وأتم كراهه كي حمد الصلاة. اور اس کے پیارے محبوب امام الانبیاء سلطان الانبیاء محبوب خالق کائنات حبیب مالک کائنات جناب محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم آپ کی بارگاہ عالیہ اعلی ارفا مقدسہ میں ہدیۃ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی واجب الاحترام قابل شرف تقریب علماء کرام بالخصوص استاد علماء حضرت علامہ مولانا بدر اقبال صاحب محترم المقام فاضل نوجوان حضرت علامہ مولانا رفیق احمد جلالی صاحب حاضرین محفل آج کی یہ تقریب سعید حضور سید الاولین والآخرین خاتم النبیین شفیع المذنبین رحمت للعالمین حبیب خدا اشرف انبیاء تاجدار ختم نبوت حضور ختم المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم آپ کے میلاد شریف کے عنوان کے ساتھ انعقاد پذیر ہے جس کا اہتمام زینۃ القرا فخر القرا استاد الحفاظ جناب پیر سید قاری اسدالله شاہ صاحب گردیزی اور انتظامیہ جامع مسجد ہذا عہد محلہ اور شاہ جی کے رفقا نے کیا ہے. اللہ کے حضور دعا ہے رب کائنات ہماری اس عظیم الشان محفل کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. انتہائی خوش نصیب وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو رب کائنات اپنے محبوب کی محبت سے سرفراز فرماتا ہے. دنیا کے اندر بہت سے انسان ہیں زیرک ہیں صاحب عقل ہیں شعور مند ہیں مگر عظیم انسان وہ ہے جس کو رب نے اپنے محبوب کی غلامی نصیب فرمائی اور حضور کی وفاداری نصیب فرمائی.
ہر انسان اپنی عقل اور اپنے شعور کے زاویے پہ سوچتا ہے اور اس کے مطابق وہ اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرتا ہے، مگر رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ کی ذات کے بارے میں قاعدہ صرف وہی ہے جس پر آپ نے خود بیان فرمایا ہے، اور اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے کریم آقا علیہ السلام کو اللہ نے کتنی بڑی عظمت سے سرفراز کیا کہ جن کی شان کو خود رب بیان فرمایا، جس نے پوری کائنات کو پیدا کیا اور پوری کائنات کو پیدا فرمانے کے بعد انبیاء علیہ السلام کو اس کائنات کے اندر مبعوث فرمایا، اور تمام انبیاء علیہ السلام کے آخر پر حضور کی ذات کو اس کائنات میں مبعوث فرما کر آپ کے ذکر کے چرچے فرمائے، تو بتاؤ تو صحیح کہ جن کا تذکرہ خود رب بھی فرما رہا ہے، کائنات کا جو خالق و مالک ہے، قرآن مقدس نے بیان فرمائی ہے، اور امام مفسرین حضرت امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ جس کا ذکر جن کا ذکر خود رب کرے، میری اور آپ کی پھر حیثیت کیا ہو سکتی ہے؟ تو میں جو چاہتا ہوں جن کی عظمت کو رب بیان کرے، جن کا ذکر رب فرمائے، لطف کی بات یہ ہے کہ ایک مقام پر قرآن کہتا ہے کہ اللہ اور اللہ کے فرشتے نبی پر درود پیش کرتے ہیں، اے ایمان والو تم درود بھی پڑھو اور نبی پہ سلام بھی پڑھو. حضرت امام فخر الدین رازی امام المفسرین مفسرین کی دنیا میں ایک جانا اور پہچانا ہوا نام ہے. فرمایا کہ بڑی قابل غور بات یہ ہے کہ رب اعلی ہے، وہ خالق ہے، قادر مطلق ہے، اور خود وہ رب کائنات کائنات کو پیدا فرمانے والا ہے. جب وہ پڑھتا ہے ہم اس کی مخلوق ہیں، ہم ادنا ہیں، کوئی ریڈی مان ہے، کوئی دکاندار ہے، کوئی تاجر ہے، کوئی مزدور ہے، کوئی فقیری میں زندگی بسر کر رہا، کوئی شعور کی ابتدا کے اندر، کوئی شعور کی مناظر کو طے کرنے میں دربہ ہے، کوشش کر رہا ہے، مگر جتنا بھی عالم ہو جائے، جتنا بھی کوئی فاضل ہو جائے، جتنا بھی عمل کے اعتبار سے کوئی زبردست بن جائے، لوگوں یاد رکھنا وہ خدا کی مخلوق ہی رہے گا، وہ رب کا بندہ ہی رہے گا. تو رب کا اس کے پڑھنے کا معنی کیا ہوگا؟ جب خود خدا پڑھ رہا ہے، جب خود خدا اپنے نبی پر درود پیش کرتا ہے. امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے صرف ایک ہی سمجھ آئی، اور رب رب ہو کر اپنے محبوب پہ پڑھے تو یہ اس کی شان ہے. اور جو ہمیں پڑھنے کا حکم دیتا ہے دراصل ہماری بخشش کا بہانہ پیدا فرما ہے. فضل کے دروازے کھول دیتا ہے، اس پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے. اس لیے آج اس دور میں، اس زمانے میں وہ انسان بڑے ہی عظیم ہے جو حضور کی محبت کا پیغام دینے کے لیے، حضور کے اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کے لیے
करिया करिया बस्ती बस्ती मसाजिद के अंदर बाजारों के अंदर दरबारों पर और जिस जिस जगह पे मौका मिलता है हजूर के मिलाद की महाफिल सजाते हैं। फरमाया वो लोग बड़े ही खुश नसीब हैं और जितने हजूर के मिलाद के तदबे उम्मत मुस्लिमा ज्यादा करती है उतना ही यहूद परेशान होते हैं, क्योंकि जितनी तकलीफ हजूर के आने पर आदमी यहूद को हुई, यहूदी ताकतों को हुई, शहूदी ताकतों को हुई, उतनी शायद शैतान को भी न हुई। इसलिए मुसलमानों नबी की मोहब्बत का यह तकाजा है कि हर लम्हा भी हुजूर का मिलाद है और 12 रबीउल अव्वल को भी हुजूर का मिलाद है। जिन्ना दी अजमत दा ऐलान खुद रब करे, फिर दस ते सही मस्जिद विच बैठ के डेरे उत्ते बैठ के घर विच बैठ के हुजूर दा जिक्र करन आलिया, हुजूर दे जिक्र नाल प्यार करन आलिया, सरकार दी गुलामी उत्ते फखर करन आलिया, हुजूर दे नालैन कदमैन दे नाल प्यार करन आलिया, फिर तेरा मुकद्दर कितना अजीम हो सी, तेरा नसीबा कितना अजीम हो सी कि जिन्ना दे तदबे खुद रब कायनात आलमे अरवाज के अंदर भी करे कायनात नहीं बनी तो रब को तो भी अपने महबूब के तदबे क्या करता है। Oh,
ਇਸ ਆਇਤ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀਏ ਨਾ ਸਵਾਲ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਪੜ੍ਹੀਏ ਸਵਾਲ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ, ਕਿਉਂ ਕਿ ਰੱਬ ਇੰਜ ਸੋਹਣੇ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਰੱਬ ਇੰਜ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਇੰਨਾ ਪਿਆਰ ਕਿ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਲੱਖ ਕਈ ਹਜ਼ਾਰ ਅੰਬੀਆ ਦੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸਿਰਫ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਏ ਜ਼ਾਤੇ ਰਸੂਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਕੇ ਥੱਕ ਆ ਜਾਏ, ਸਵਾਦ ਆ ਜਾਏ,
ਕਿ ਜਿਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਰੱਬ ਪਿਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨੇ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕੇ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਿਆਂ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਹੈ, ਨਬੀਓ ਇਹ ਰਸੂਲੋ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਅਜ਼ੀਮ ਜੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਕਾਮ ਵੀ ਆਲਾ ਦੇਸਾਂ, ਤੁਹਾਡਾ ਮਕਾਮ ਵੀ ਆਲਾ ਹੈ, ਨਬੂਵਤ ਰਿਸਾਲਤ ਦੇ ਤਾਜ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰਾਂ ਉੱਤੇ ਸਜਾ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਉੱਤੇ ਘਰ ਦੇਸਾਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਪੁੱਜ ਗਿਆ ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਮਹਿਬੂਬ ਆਏ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਫਿਰ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਮਹਿਬੂਬ ਆਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਵੀ ਰੱਬ ਦੇ ਨਬੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਨੂਹ ਵੀ ਰੱਬ ਦੇ ਵਾਅਦਾ ਲਿਆ ਰੱਬ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕਿਉਂ ਲਿਆ? ਰੱਬ ਆਪਣੇ ਹਜ਼ਰਤ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਨੂਹ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਇਸਮਾਇਲ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਰੂਹੁਲਲਾਹ ਕਾਲੇਮ ਅੱਲਾਹ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਰੱਬ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਲਿਆ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਮਹੱਬਤ ਦਾ ਲਿਆ ਕਿਉਂ? ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਇਸ ਤੋਂ ਲਿਆ ਕਿ ਖਤਮੇ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਤਾਜ ਰੱਬ ਨੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਸਿਰ ਉੱਤੇ ਸਜਾ ਦਿੱਤਾ। ਮੈਂ ਇਹ ਮਰੂਰ ਪਹਿਲੇ ਕਦੀ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ, ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ।
ਆਲਾ ਮਕਾਮ ਉਸਤਾਦ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਆਬਰੇ ਲੇ ਤਾਜਦਾਰ
ਕੀਤੀ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾ ਸੋਚ ਲਵੀਏ ਕੱਲ ਵੱਡੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਆਲਮੇ ਸਾਧ ਲੋਕ ਵੱਖਰੇ ਹੋਣਗੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਔਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਅਗਵਾਮ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜ਼ਿਹਨ ਵੱਖਰੇ ਦਿਮਾਗ ਵੱਖਰੇ ਇਲਮ ਵੱਖਰਾ ਸੋਚ ਵੱਖਰੀ ਸ਼ਹੂਰ ਵੱਖਰਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੁਛ ਸੁਣੇ ਜਾਂ ਨਾ ਸੁਣੇ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਨਬੀ ਆਖਿਆ ਮਾਲਿਕਾ ਕੌਮ ਦਾ ਜ਼ਿਹਨ ਵੀ ਵੱਖਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਦਿਮਾਗ ਵੀ ਵੱਖਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸ਼ਹੂਰ ਵੀ ਵੱਖਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਪਰ ਤੇਰੇ ਨਬੀ ਦੁਨੀਆ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਤੇਰਾ ਵੀ ਨਾਮ ਲੈਂਦੇ ਰਾ ਸ਼ਰਤ ਤੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦਾ ਨਾਮ کروڑا سال بعد جس ذرے نے حرکت کرنی رب وہ بھی جانتا ہے جڑی تحت سرا تک بھی شہر ذرہ جنوں بریک تو بریک ذرہ آخیا جائے اور کوئی خود بین بھی انہوں نہ دیکھ سکتی ہو بھی رب تے وہ تو بھی جانتا ہے کہ جب وہ جانتا ہے پھر گواہیاں لینا جائے میرے تھوڑا دھیان گھڑتا پیا بچیاں توجہ نہ کرو توجہ نہ کر سو پیار نہ بولو سبحان اللہ سبحان اللہ جو سب کچھ جانتا ہے علیم و ملاد شدور دی ذات سینیاں دے اندر چھپے راز نوں جاندا ہے تخت شاہ دے وچ پئے ذرے نوں جاندا ہے کھرپا سالا پا جس ذرے نے حرکت کرنی ہے اونوں وی جاندا ہے کوئی چیز اودے تو پوشیدہ نہیں کوئی چیز اودے تو مخفی نہیں نہ کوئی راز اودے سامنے راز ہے پوشیدہ نہیں تے جدوں جاندا ہے پھر گواہی دیندا کیوں اور صرف گواہی لیندا ہی نہیں فرمایا میں گواہی دینا بھی ہاں فاشہدو وانا معکم من الشاہدین فرمایا نبیو گواہ بن جاؤ اور میں بھی تواڈے نال گواہی دینا فرمایا کہ گل شیخ نہیں ہے محبوب دی شان ایتی وکھری ہے سونے دی آن ایتی وکھری ہے او نبیاں نے ایمان کی عظمت ایتی تکڑی ہے کہ جو رب او دے پیار دی گل کرے تے پھر گواہی لیندا بھی ہے پھر گواہی دے شان نبوت پھر بھی ہے آؤ امام ترمذی آنے نے سرکار دا بچپن دا زمانہ ہے اور جناب ابو طالب دے نال حضور جاندے نے پئے بڑا بڑا قافلہ جدے وچ آڑتی بھی نے تاجر بھی نے مالدار بھی نے رئیس بھی نے امیر بھی نے پیسے والے بھی نے دنیا تے سمجھ تے سوچ رکھن والے بندے منڈیاں وچ گلاں کرن والے بندے لکھاں تے کروڑاں دے نال سودے بیچن تے خریدن والے بندے بڑے بڑے پگڑی والے بڑے بڑے نام والے نے لیکن حضور بھی اس قافلے دے اندر تشریف فرما نے تے جدوں ایک راہ دے کولوں گزرن لگے جڑا کدی پہاڑ تو تھلے نہیں آیا جدوں حضور اس قافلے وچ نے پہاڑ تو اتر کے حضور دا استقبال سبحان اللہ سبحان اللہ پہاڑ تو کدی نہیں جو ہے امام ترمذی نے جامع دے اندر نقل فرمایا ہے وہ کدی نہیں سی آیا اپنی اللہ اللہ کرتا رہتا سی بیٹھا رہتا سی کتاباں پڑھتا سی سوچتا سی لیکن قافلہ گزرتا پیا آؤں پیا دور ادھر کے تھلے آ وہ تاجر بابے تے آٹھ کی سوچن لگ گئے اج پیسے منگ سی ان کو گھاٹا پی گیا کوئی شہ منگے گا کیوں کہ پہلے تو کدی اتریا نہیں اسی تر جا گئی یہ کول تے گل پوری کی کردا ہے اج اس اپنی حویلی چ اتر کے پہاڑ تو تھلے آ گئے کہ کوئی شے منگے گا یا گل وکھری کرے گا تے جدوں آیا تے ٹرتا آیا قافلہ بھی اپنی روانی دے نال چلدا پیا چلدیاں او کسے تاجر کول نہیں کھلوتا کسے آڑتی کول نہیں کھلوتا کسے رئیس کول نہیں کھلوتا کسے مالدار کول نہیں کھلوتا کسے پیسے تے دولت تے فخر کرن والے مالدار کول نہیں کھلوتا آیا تے سیدھا حضور دے کول کھلو گے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم اور راہ گاڑی کو اتر کے او دا استقبال کردا ہے پیا اوندا ہوندا ہے پیا کافر والے سوچن لگے اپنے دماغ دے اندر طرح طرح دے خیالات بنان دا سکچ بنان لگے لیکن او کسے مالدار دے کول نہیں کھلوتا کسے تاجر دے کول نہیں کھلوتا کسے راہتی دے کول نہیں کھلوتا آ کے کریم آقا نے سلام دا ہاتھ مبارک پڑھ کے کریم نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا دستے پا پھڑ کے سرکار دا ہاتھ مبارک پڑھ کے کھلو کے اندر رحمت للعالمین
اللہ کی توحید نو سمجھا نہیں سی سیانے سیانے بابے دانشور سمجھدار ادھیر عمر بڑے سمجھ وال بابے بلاؤ سلام کرایا
ਤੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਤੇ ਰਾਏ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨੇੜੇ ਆ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ਰਤ
شان ہے میں اودی محبت کا وعدہ جدو لیا میں گواہی لئی ہوئی ہے تے گواہی دتی ہوئی سبحان اللہ فشہد و انا معکم من الشاہدین تو حضور دی محبت تو بنا کوئی گل نہیں نہ نماز ہے نہ روزہ ہے نہ حج ہے نہ زکات ہے مسلمان ہے ہی وہ جڑا حضور دا وفادار بھی ہے حضور دا سچا تے سچا نوکر ہے اونوں ہی مسلمان ہوندا دعویٰ کرنا چاہیے اوہی مسلمان رہے گا اور اودے وچ ہی اسلام ہے اس واسطے اقبال نے آکھیا ہے قوت عشق سے ہر دست کو بالا کر دے قوت عشق سے ہر پس کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجانا کر دے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں اللہ دے حضور دعائے پہ کائنات عمل دی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمد